मिलादत की मुबारकबाद देता हूं और हम महफिल का आगाज करते हैं। सबसे पहले मैं जनाब कामिल साहब को बुलाऊंगा तो तशरीफ लाएं। सलावत पढ़ रहा हूं दुआ इमाम अल्लाह को ऐसा घर दे जिसमें जिक्र हसनैन सुबह शाम को हो, जब जहूर इमाम जमाना तो एक शब आपके घर में उनका कयाम। तमाम मोमिन और मोमिनात को इमाम विलादत इमाम हसन अलैहि सलाम बहुत बहुत मुबारक। एक बार दो हसन को बादशाह खास आम कहते हैं, अली के नायब कायम मुकाम कहते हैं। दलील एक ही काफी है उनकी अजमत में, उन्हें हुसैन भी अपना इमाम कहते हैं। वो आम करने इमामत का तहत आम आया, जहां में आज दूसरा इमाम आया। अली का चांद इमामत का आफ्ताब आया, कहां रसूल ने देखा मेरा जवाब आया। सलवात पर मुहम्मद वाले मुहम्मद। एक छोटी सी मन के बाद अमीर अलम के बाद जिंदगी का जिक्र है किया कीजिए, जिंदगी का भरोसा जिक्र है किया कीजिए। आके बदबी सुर जाएगी ये दोस्तों।
हक में होता है दोस्तों, कौन जंगे जमल में हक था फैसला कीजिए। तख्लीक हम हुए हैं जो ज़हरा की दुआ से, मंसूब हर एक सांस रहे कर्ब भला से। मजलिस को तमाशा न बना अपनी अना का, मजलिस को तमाशा न बना अपनी अना का, ज़हरा न चली जाए कहीं फर्श अदा से। सलावत बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब मैं नवा दुआ जनाब निसम को और सोनू नकवी को तशरीफ लाए। सलावत बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। माशाल्लाह जमान बुलंद सलावत। एक मरकब मौला दी की शान। मैं चाहता हूँ कि आप सब मेरे साथ पढ़ें। अली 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 इस बात पे क्यों मैं करे मवाली सोच नहीं तो वादा है नहीं इस घर में बहुत अली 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 मौला अली अली मौला अली अली मौला अली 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 मौला अली अली मौला अली अली मौला अली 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 मौला अली अली मौला अली अली मौला अली अली मस्जिद बोली मौला तेरा
हर जन की मजा जाए, खूब हुई फिर मन बसराए, इश्क तेरा दरवेश बनाए, इश्क तेरा बाशे रहनाए, खूब मिलाना जाम पिया था, फिर भी नशे में मैं नहीं बोला। तूने हमारे इश्क सिखाया, तूने हमें तौहीद बताया, कौन माया कर पाए मौला, तेरी दीदार तेरी बढ़ाया, पढ़ने लगा मुझे वसीदा, जब भी कभी तू मन को खोला, अली अली मुझे दवा काबिल बनाए अली, झूठ खुदा वाला, झूठ खुदा वाला, झूठ खुदा बोले जा, आ गया घर बाहर के अपनी दुकान कर लो रोजा, आ गई अंदर रोजा सरदर, झूठ ले बाबा बसी मन मन से लड़ते भी देखे, अनुभव से रोते भी देखे, सजदा से करते भी देखे, सजदा से छोड़ते भी देखे, साजिश हो जो अली है राजी है सलमान ने खोदा, अली अली रस्म वफा चलाना, इश्क शिवो में भी दिखाना, घर पर आया मनाना, समझा तस्वीर दिखाना, काटा रहा जब लहरे कम के दार पे जाता, बोला अली अली बोला तेरे दिल से क्या गरीबी मेरा राम बता दे, मुझको सही मेरा राम दे दे, तेरे अपने मेरे रूपे तेरे मेरी बसी हो दुनिया गहरे निधन कहाँ सबको नसीब, गहरे निधन कहाँ सबको नसीब, इस कदर दौलत कहाँ सबको नसीब, जो मिली है निधन अब्बास से मुफ्त में जन्नत कहाँ सबको नसीब। सलवात पर मोहम्मद वाले, मैं एक बार दोबारा दरख्वास्त करूंगा जो मुख्य से पड़ेगा, अब मैं दावत कलाम देता हूँ, मेरा आबिफा सुल्तान साहब को सशीर सलवात पर मोहम्मद वाले सलवात।
सबसे पहले आप सबकी खिदमत में आज जश्न इमाम हजरत इमाम हसन मुबारक और ये मौला की शान में चंद अशआर उसके बाद एक बात दिल की शान अली हक पहचान अली दिल की शान अली हक पहचान अली सारी दरिया सुल्तान सुल्तान अली दिल की शान अली हक पहचान मुस्तफा जाने और मुस्तफा क्या है ये खुदा जाने मेरा कहना है ये मुझसे राधा दिन हरी मौला की शान में ये मुसीबत है इन्हीं से चली थी खुदा की खुदाई इन्हीं पर खुदाई की हद हो गई इन्हीं से चली तुम्हारा
खुदा ने बनाया है आले नबी को, इन्होंने खुदा की खुदाई बचाई। अगर तुम मेरी बात से मुंतफिक हो तो फिर मुझको ये खुदा ने बनाया है आले नबी को, इन्होंने खुदा की खुदाई बचाई। अगर क्या बात।
मजल से सिख से पैगंबर को जो गिदत समझे मरा साहब वही होना था मरा साहब मजल से सिख से पैगंबर को जो गिदत समझे हमको उस नस्ल का इंसान बुरा लगता है। बुजदली बुजदली विरसे में आई हो लहू में जिसके लार बेहतर उसे मैदान भरा लगता है। अब मैं दफा से हुआ जनाब हुसैन हुसैन से इस हिसाब से जावेद साहब से खुशी हो आपके पास तो टाइम है मुझे सुबह 5 बजे पहुंचने अच्छे बाबा से बुला सर तमाम तमाम सदा करमी को आज के बुलादत इमाम हुसैन इमाम हसन मुश्तफा बहुत बहुत मुबारक इंशाल्लाह बिल्कुल वक्त से ही रखूंगा एक बार दुआ तक सलवात ये Yeah.
نماز کا باپ لین پر سلام کیوں مہکتی ہے زمانے میں پون آج کے دن بھیجنا ہے ٹولیا بن کے جو پورا ملک آئے ہیں دیکھنے مالا حسن کی وہ چھلک آئے ہیں دیدنی ہے رخ ہے زمانے میں پون آج کے دن کیا زمین پر اتر آئے حسن آج کے دن یوں مہکتی برسرے نو کے سنا برسرے نو کے سنا قرآن پڑھا شبیر نے اب اور معبود کا یہ رابطہ اچھا لگا حجر اسود ایک طرف دیوار میں در ایک طرف تو بتا مفتی تجھے کعبے میں کیا اچھا لگا سرواد بن محمد ہمیں دفاع کروں گا جناب استاد اصغر حسین صاحب سے تشریف نظر میں پیش مان دیگر سرواد آپ سب کو مولا سے برادر مبارک ہو اور یہ جو میں نعت پڑھ رہا ہوں کہ امام حسن کا جو منقب میرے پاس ہے تو ان کے نانے کا پڑھ رہا ہوں نعت حسنین صاحب کیا پڑھا تھا میں نے ایک دفعہ اور اس کے بعد کہیں نہیں پڑھا اب یہاں کسی دفعہ پڑھ رہا ہوں اللہ محمد محمد بلند کاش میں اٹھایا جاتا کاش میں سات سرکار کے غزوہ
उठाया तो खाक हो जाए सरकार कदमों के तले खाक हो जाए सरकार कदमों के तले हक तो खाक मदीने हैदर तेरे नासूर की तासीर ये है बुग्ज़ हैदर तेरे नासूर की तासीर ये है ये शजर दौरे खजा में भी हरा रहता है ये शजर दौरे खजा में भी हरा रहता है कुल ईमान के वाले को हटाकर देखो वाइजों दामन इस्लाम में क्या रहता है। सलावत। अब मैं दरख्वास्त करूं जनाब अल्लामा इमरान बुखारी साहब से आप तशरीफ लाएं। सलावत बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। आगे तशरीफ ले आए मेहरबानी कर रही बहुत दूर बैठे हैं आगे आ रही बहुत दूर इतने दूर रहने से फायदा कोई नहीं है जरा आगे आ जाए आज मेहरबानी आ रही और ये दौरान तकरीब दौरान प्रोग्राम जो है मेहरबानी कर रही है फोन वगैरह बंद रखे ताकि ये मेरा मुंह देखिए फेसबुक न देखिए सलावत बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सारे साहबान तकरीर मेरी शुरू होगी खुतबे से अभी मैं दुआ करा रहा हूँ भी जरूरी होता है सारे साहबान मिलकर दुआ इमाम ज़माना तिलावत फरमाएं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम اللهم كن لوليك الحجة المحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الصلاة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه ارزقك الطوعان وتمتعه فيها طويلا فرمات کے واسطہ محمد وآل محمد کی عزت و عظمت کا اس جشن کی صف پہ آنے والے مومنین مومنات کی جمیع حاجات کو پورا فرما میرے مولا تو یہ واسطہ محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کا جتنے لوگ یہاں آئے ہیں امام حسن مکتبہ کے دسترخوان کا واسطہ ان کے رزق میں اضافہ فرما کاروبار میں وقت عطا فرما من دگنی رات جو ترقی عطا فرما ایک بات یاد رکھنا کہ ہمیں شیعہ اسے کہتے ہیں جو اہل بیت کی خوشی میں خوش رہتا ہے اور غمی میں غم زدہ ہوتا ہے یہ شیعہ کے دو لفظوں میں پہچان ہوتی ہے اللہ ہمیں ایسا شیعہ بنا جس سے محمد و آل محمد راضی ہوں ہمارے عباس شاہ صاحب اور ہمارے
खुर्रम नकवी साहब की तरफ से आज ये अफ्तारी थी, मौला इनके रोजी में इजाफा फरमा, इनके सारे महरूमों की बख्शिश फरमा, इनके रिस्क में मेरे मालिक और ज्यादा कर दे सत्ता इमाम हसन मुतबा का। इनके ये आज इन्होंने बताया है कि इनके वालिद की आज वफात है, तो चले गए उस वफात पर हम खुशी भेजते हैं यहाँ से, और दुआ है कि मौला इन सबकी बख्शिश फरमाए। जिनके नाम सैयद इश्फाक हुसैन शाह मरहूम, सैयद सलामत अली मरहूम, सैयद मुबारक अली मरहूम, सैयदा हकीमा बीबी मरहूमा, सैयदा सकीना बीबी मरहूमा, सैयद मेहदी अली मरहूम, सैयद नादर हुसैन मरहूम, सैयद हसन मरहूम, चांद बीबी मरहूमा और माजिद नकवी मरहूम मकबूल, इन सब के लिए सूरत मुबारक اللهم اغفر للمؤمن والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يا من ولم واتاب اللهم بيننا وبين الخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير एक सलावत पढ़ने बाबा जब अल्लाह मोहम्मद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलावत का पढ़ना एहसान नहीं ईमान है, सलवात का पढ़ना कर्ज नहीं फर्ज है, और सलवात का पढ़ना जहमत नहीं रहमत है। एक मतलब बुलंद आवाज से मोहम्मद वाली ने सलवात अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم منكر فضائلهم ومصائبهم وولايتهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وأبوهما أفضل منهما ثم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا حضرت ذوال احترام موالیان حضر کرار نبی اور آل نبی کے ماننے والوں چاہنے والوں شمع نبوت کے پروانوں اور جشن میں کہہ دوں سلمان ابو ذر بہلول مزاج علی کے دیوانوں میں جشن شروع کرنے لگا ہوں مجلس اور طریقے سے پڑھی جاتی ہے سنی جاتی ہے جشن اور طریقے سے سنا جاتا اور پڑھا جاتا ہے میں پہلا لفظ کہہ کے آپ کو ٹیسٹ کرنا چاہوں گا کہ جشن سننے کے موڈ میں ہے یا نہیں میرا تو ایمان و عقیدہ ہے چاہے بہتر ہو یا زیادہ ہو یا کم ہو میں تو 12-14 والی کھیل کا کام کرتا ہوں ہاں جتنے لوگ زیادہ ہو تھوڑے ہو میں تعداد نہیں دیکھتا استعداد دیکھتا ہوں میں حیثیت نہیں دیکھتا نیت دیکھتا ہوں ایک بات یاد رکھنا جس طرح روز عاشورا ہنسنا حرام ہے ایسے ہی جشن میں چپ رہنا حرام ہے آپ مزاج بنا چند منٹوں میں آپ کو سیر کرانا چاہوں گا ارشاد رب کائنات ہے انما یرید اللہ لیذہبنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا یہ وہ آیہ کریمہ ہے جسے پیغمبر اپنی ڈیلی وظیفہ سمجھتے تھے کہ ڈیلی طرح زہرا پہ سر بڑھا کرتے تھے تو ابھی چاہوں گا بہت جلدی ابھی بولنے کی زحمت کیجیے گا بولنے کی طاقت بھی آپ کو حسن دیں گے حسن کے بابا آپ کو طاقت دیں گے اور بولیں گے اور اللہ اور اہل بیت کو جو پسند ہوتے
नहीं पसंद होते हैं वो कब्र में भी चुप रहते हैं। सलमान भेज बाबा आज मां बहुत बड़ा कहूंगा। हाँ जी सलामत रहिए। सिवाइश के नहीं कि अल्लाह ने मौसम में इरादा करके इस बात का कि विश्व के साफत को दूर रखे करें नहीं तो पूरे पंजे पूरे शेर की आयत है। मैं फिर आगे जा रहा हूं विश्व के साफत को दूर रखे और पाग रखे ऐसे जैसे पाग रखने का हक है। यह है आयत जो आपके सामने मैंने पढ़ी। एक बात याद रखना कि ये मोहब्बत ये मवद्दत हर एक के जहन में नहीं आती। हर एक इस महक को सुन नहीं सकता। हर एक को इसे समझ नहीं सकता क्योंकि दिले नजिस में समाती नहीं है हुक्मानी। ये बहुत ही नफासत पसंद होती है। बहुत इमाम हसन मुर्तजा बहुत जल्दी पर बिना तमीज इमाम हसन मुर्तजा जाहिर तौर पर दुनिया में आए। एक लफ्ज का तौर पर करना फिर तक देखना दाएं बाएं देखने से इबादत टूट जाती है। सलावत भेजे रहा हाँ फिर तक देखना माला आप सलामत रखे। जो यहां बैठा नहीं बोलेगा जो नजदीक थे रबीय में वो नहीं बोल रहे थे दूर टीले पर सलमान दार दे रहा था। हाँ तवज्जो रहे तुम लोग ये जाहिरी तौर पर दुनिया में आए जाहिरी तौर पर पैदा हुए। जुमला कहूं बोल के बाद देना ये पैदा उस वक्त हुए थे जब पैदाइश का रिवाज ही नहीं था। जागना जागना माला आपको सलाम करके बोलने की इजाजत करना कहूंगा। हाँ हाँ ये पैदा उस वक्त हुए थे जब पैदाइश का रिवाज नहीं था। अगर इन तरी समाज मेरे साथ परवाज गए तो जुमला मैं दिलों को एहसान कर रहा हूं। ये पैदा उस वक्त हुए थे जब पैदाइश का रिवाज न था जब आसमान की बुलंदी न थी जमीन की पत्ती न थी कुंभ की शहर न थी पूर्णों की महर न थी हवा की रवानी न थी गंगा की कल्याण न थी आसपास की जमन न थी महबाब की जमन न थी। एक शवाय महादत थी और उस पर कुरान होने वाले चौदह पुराने थे। मानो दुनिया में आए याद रखना आजकल ये वैसे के लिए चल रही है। ये पैदा होते हैं ये नाजिल होते हैं लेकिन जो नाम आप होते हैं वो पैदा होते हैं। तवज्जो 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 ये पैदा होते हैं इनकी मां ही यानी हसन की मां का नाम फातिमा बाबा का नाम अली अली काबे में आया। भेजने वाला अल्लाह है आने वाला ही है। हाँ फर्क यह है कि हमारी और आपकी पैदाइश में फर्क यह है उनकी पैदाइश में फर्क यह है। हम जब दुनिया का देखा तो बड़े विश्रम बैठे हैं जैसे कि जहाज को नहीं सकते। हम जब आते हैं जच्चा भी नजस लागना जागना बच्चा भी नजस आने वाला भी परीत। चले मोबल्ले मोहम्मद फैल का जुमला याद आ गया। आने वाला भी परीत पैदा करने वाली भी परीत हो गई ज्यादा भी परीत और परीत के परीत शर्मन लाती मुकाबला काबे वाले अली से करते हो। हाय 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 नहीं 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 बड़ी तवज्जो। ये जब आते हैं दुनिया में तो मां अलहदा सजदा करती है बच्चा अलहदा सजदा करता है। तवज्जो है कि नहीं आए दुनिया में जाहिर है जिसे ज्यादा इंतजार होती है वो दौड़ के जाता है। सबको इंतजार जुमला तो कह गया है यार जुमला सबसे बड़ा आवाज न करे
سب سے زیادہ انتظار تھی سرکار مصطفیٰ کو، تین تو ہے دو اور چاہیے، مبائلہ کے لیے سلمان بھیج دینا ہمارا جوان، میں کچھ کہہ رہا ہوں تو جو چاہتا ہوں میں اگلے میں روح بن گیا پڑھنے کے لیے بہت تھوڑے سے وقت میں بہت کچھ کہنا چاہوں گا۔ سرکار دور کے ہے دائیوں کو بہت ہے، ویسے تو سب دائیاں ہیں، مگر اس وقت جو مخصوص دائی تھی وہ اسماء بنت عمیش، حضور کا احتجاج کیا تو سر اٹھانا، سب کچھ وہی ہوتا ہے اصل میں تیرے عقیدے میں ہلچل آ جاتی ہے، تیرا ایمان بلندیوں پہ چلا جاتا ہے جب سنتا ہے نیا لگتا ہے۔ اسماء بنت عمیش کے پاس آئے، اسماء نے تو دیکھے گا، اسماء جلدی کر میرا بیٹا مجھے دے، مجھے اس کی بڑی انتظار تھی، دائی نے مجھے جو لفظ سمجھ کے بولتے ہو، دائی نے دائیانہ انداز میں یہ کہا، سرکار رکی ہے جملہ کی ہڈیا میں نے دائیانہ انداز میں سر آتے بھیجے یا بار آ جاؤں، ایک نعرہ سنا دے تاکہ میں جملہ کہہ سکوں، بندے میں پانچ یا دس یا بارہ یا چودہ جملے میں پڑھوں گا ویسے جیسے ہزاروں میں پڑھتا ہوں، میرا ایمان یہ ہے کہ میں فرش نہیں دیکھتا وارث دیکھتا ہوں، ہاں ہاں، اس لیے کہ وارث دیکھ کے جو آتے ہیں انہیں اجھولیاں بھر کے جاتے ہیں، جو مولوی دیکھ کے آتا ہے اسے کچھ نہیں ملتا، جو مولا دیکھ کے آتے اسے سب کچھ مل جاتا ہے، توجہ ہے یا نہیں، توجہ ہے نا، سلامت ہے اللہ اکبر، مولا کو سلامت رکھے، یہ دعائیں صدا آباد و شاد رہیں، یہ سلامت ہے جو تائید حق کے اہل بیت میں بولتی ہے۔ عزیز علی محترم لاوارے بیٹا مجھے دے، مجھے بڑی انتظار ہے اس کی، دائیں نے دائیاں شیطان یا میں انداز میں سارا تو مومنین یہ کہا کہ رکیے سجا چند منٹ لگا، رکیے میں ابھی مہلا کے لاتی ہوں، کبھی چلا اللہ نے والا محمد، رحمت ہے نا، رحمت کے چہرے پہ جلال نہیں آتا، کبھی جلال نہ آتا، جلال چہرے پہ آ گیا، ایک مرتبہ رسالت کے نور چینج ہو گیا، ہائے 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 ہائے، رسالت کے نور چینج ہو گیا، آواز لگے گا، اے اے حسن جی آئی اسماء، تو اسے کیا پاک کر کے لائے گی جسے اس نے پاک بنا کے بھیجا ہے، ہا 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 ہا، سلامت ہے سلامت ہے، آپ دیکھیں میں نے اپنے اتیاد کے جملہ کہا، میں کوئی مولوی تو کہہ دیتا جسے اللہ نے پاک کر کے بھیجا ہے، بھائی پاک اس نے کیا جاتا ہے جس کے ساتھ نجاست ہوتی ہے، سرار بھیجے رہا آگے والا، ارے آپ کے مومنوں کے جشن جشن میں مومن ہے، ہاں ایک جملہ سلام، ان پر ہم بھی ناز کرتے ہیں، وہ اللہ بھی ناز کرتا ہے، تخلیق کے پنجتن پہ خدا کو غرور ہے، میں نے کتنا بڑا جملہ کہہ دیا، ہم فخر کر سکتے ہیں، غرور و تکبر حرام ہے، غرور و تکبر حرام ہے، بڑی گاڑی رکھنے پہ تکبر کرنا حرام ہے، بڑا گھر رکھنے پہ تکبر کرنا حرام ہے، چار ٹکے زیادہ ہو گئے حرام ہے، غرور اللہ کرتا ہے، ہم فخر کر سکتے ہیں، اللہ نے سب سے فخر یہ ہے کہ ہمارے سینے میں محمد اور آل محمد ہیں، جلا کے اللہ جلا کے اللہ، ہم آپ کو سلامت رکھے، تخلیق کے پن پن پہ خدا کو ضرور ہے، اور صاف تیوری آ کا انگلش ضرور ہے، سلامت ہے سب سلامت ہے، شادی جشن پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ جشن پڑھ رہا ہو اور بندے فیس بک دیکھیں، بندے نیو یارک پہنچ جائیں،
یہ وہاں پہنچے ہمارا مولوی کیسے پڑھتا تھا یہ کیسے پڑھتا تھا سلمان بن محمد کبریا کا ادھی سے ضرور ہے تطہیر کے نور نے یہ کر دیا آیا وہ لسٹ ہے جو آل محمد سے دور ہے اور جو ہے کہ نہیں تو جو ہے نا ہاں سلامت رہے خبردار مجھے کہنا پاک کر کے لاتی ہوں تیرے ہاتھوں میں حسن ہے اب تو بھی پاک ہو گئی ہے سلامت ہے یہ سلامت ہے آپ سلامت ہے آپ دیے مولاؤں کو سلامت رکھے اور یہ وہ بی بی ہے اچھا چلے جملہ آ گیا یہ بھی پہلے خاتون تھی حضرت ام المسلمین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے میں تو ریلیکس بیٹھا ہوں میں تو چپ ہوں آپ کے چہروں پہ چٹیوں لگ گئی کوئی سوال کیوں نہیں کرتا کوئی کہتا کیوں نہیں ہے ساری کائنات عمران بخاری ام المومنین کہتی ہے تو ام المسلمین میں ہزاروں کے کربلا گام میں شاہ کے ہزاروں کے مرنے کا جملہ تیری سماعت کی ہدیہ کی تیری صحیح سماعت کو ہدیہ کر رہی تو بھائی کیا دل سے کھول تختی کھول میں وہاں پہ میں لکھوں میں ام المسلمین اس لیے کہہ رہا ہوں کیا ہو گیا یار کیا نارا نہیں لگایا نا میں کیا کہہ رہا ہوں یار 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 ہے اللہ وسلم میں جو ہے سلامت ہے آپ کی ہے مولا آپ کو سلامت رکھے دعائیں میری ہم جتنے مومن مومن جہاں مولا ہم سب کو ہنستے ہنستے حسن حسن کے بابا کے پاس لے جائے دنیا کے کوئی غم ہمارے نصیب میں نہ آئے عزیز آل محترم ان سے تو جھگڑا چھپا رہا ہوں کیونکہ مولوی آنا اور حادثت ہے میں نئی بات کوئی نہیں ہوتی یار سب یہ شاہ صاحب کے پاس پرانی کتاب ہے شاہ صاحب کے پاس ہو بائک پارٹی کے طور کی بات ہے تب جو ہے کہ نہیں سب کچھ وہی ہوتا ہے لیکن خدا تمہاری ایمان ہے ہمارا ماشاءاللہ یہ ان کا قلم ہے کہ وہ کیسے جملہ کہلوا دیتے ہیں تو جو ہے کہ نہیں یہ خطیب بہتر جانتا ہے کہ اور سوچ کے کچھ آتا ہے کہ لیکن ممبر پہ آتا ہے پیچھے سے وارث ممبر کی آواز آتی آپ یہ کہ اس کی ضرورت ہے بولنا آتا ہے اور آج جشن میں کہہ دوں جملہ یار ذہن بیدار کرنا بہت بہت ہی جملہ یہ پرواز کر کے سننے والا جملہ ہے میں علی کے نام کی پرواز کرنے لگا ہوں جو ذکر میں نعرے لگاتے ہیں میں نے کیا کہا تھا میرے ساتھ کون بیٹھتا میں نے کہا میں کھانا نہیں کھاتا بھائی مغار صاحب میں نے کہا مجھے پڑھنا ہے کیونکہ یہاں بیٹھ جائے گا تو میں کہاں بیٹھوں گا تو میں نے کہا تم کھاؤ میں بعد میں رات کو کھاتے رہوں گا حیدری آلیہ یہاں رکھنا دی جائے موتم گھگا کے بھی نہیں لانی یہ جو منصوب ہے اس کے رکھتے باہر خون کے بعد یاری مدد پاکستان بعد یاری مدد ہر وقت یعنی مدد ہر وقت یعنی کرتے ہو میں جملہ حدیہ کر رہا ہوں اور میں اپنا ولیفہ بنانے سے سننا ولیفہ بنا لے ہم نے علی علی کرنا ہے یہاں بھی علی علی گھر میں علی گھر میں بھی علی علی گاڑی میں بھی علی علی بازار میں بھی علی علی دربار میں بھی علی علی چوکوں میں علی علی شہروں میں علی علی ملکوں میں علی علی ہر جگہ
یہ ہے علی علی کرنے کا فائدہ، توجہ ہے نا، یہ اسما. اچھا ان سے حضرت ام المسلمین سے پوچھا گیا، ظاہر ہے کہ یہاں یونس بن کا بڑی قریب ہے نبوت کے، توجہ ہے کہ نہیں، ہاں ہاں توجہ، نبوت کے بڑی قریب ہیں اور آپ سچے باپ کے سچی بیٹی بھی ہیں، توجہ ہے کہ نہیں. کبھی صدیق اور صدیقہ پہ گفتگو ان شاء اللہ تفصیل کروں گا، لیکن تھکنا نہیں، تھک جاؤ گے تو میں چھوڑ دوں گا. میرے میرے سامنے ان سے کسی نے پوچھا کہ یہ بتائیے، رسول کے بہت قریب ہیں آپ، یہ رسول اللہ کا طریقہ فاطمہ کے ساتھ کیسا تھا؟ فاطمہ کے ساتھ رسول اللہ کیسے تھے؟ یہ جو مشہور ہو گیا بڑا پیار ہے باپ بی کا، تب میں تو اتنا جانتی ہوں، جب زہرا آتی تھی رسول اللہ کے کھڑے ہو جاتے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر، میں لاؤں بہت جلدی بہت جلدی بہت جلدی. وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے تھے، اور جب زہرا جاتی تھی، میں بہت بہت جملے جملہ کہنے لگا ہوں، آپ کے تصور سے بارہ جملہ ہے، میں تو دیکھا بیٹھ. آپ جب زہرا آتی تو اٹھ کھڑے ہوتے، اور زہرا کے دروازے پہ جاتے اور اجازت لے کے جاتے. اب تفصیلات کیا بات نہیں ہے، کبھی جناب زہرا کے تفصیل پڑا تو میں بھروں گا، میں سنیے گا جملہ. ان سے پوچھا گیا اور کچھ زہرا کی فضیلت سناؤ، جیسا بڑی عجیب بات کہنے لگا ہوں میں، کوئی اور بھی فضیلت سناؤ، کوئی ایسی فضیلت سنبھالا. رمضان ہے، ذہن میں رکھنا، پنجوا روزہ، شب لگ گئی ہے، کل پنجوا دن ہے، اسی شب میں ولادت امام حسن مرتضیٰ ہے، سوا بھیجے بابا کے برن، یا کوئی ٹائم پنجوا روزہ لگ گیا تھا، توجہ چاہتے ہو، پنجوا روزہ، پنجوا رمضان کا روزہ شروع ہو چکا تھا. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ پنجوا رمضان کو تم فضیلت پوچھ رہے ہو کہ فاطمہ زہرا کی فضیلت کیا ہے، مرتبہ مقام مطلب کیا ہے، تو اتنا سن لو، پنجوا رمضان کو حسن دنیا میں آیا، زہرا کی یہ نماز چھوٹی نہ روزہ چھوٹا. او ہو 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 میں نہیں توجہ نہیں فرمایا پہ، جو ہے نا کتنا عظیم جملہ، نہ روزہ ٹوٹا نہ نماز چھوٹی، ایسے ہوتے ہیں کہ تہر ہم تو ہی لا کے مشتا. میرا تھکنے گئے ہو جملہ سننا، یہ اسما جو ہیں ایک دن ان کی اپنے شوہر کے ساتھ تفصیلات کا وقت نہیں، میں دیکھنا کچھ جھگڑا سا ہو گیا، گھریلو جھگڑا، گھریلو تو ہوتے ہیں اور کیا ہوتا ہے، باہر والے تو گھریلو جھگڑے ہوتے ہیں، سرواد بھیجے باہر والے والے، مگر جب جھگڑے کرانے والے گھریلو ہوتے ہیں، اوپر سے آتے ہیں، توجہ ہے کہ نہیں، سر اٹھانا، متوجہ رہنا، جشن پڑھ رہا ہوں میں، اگر موڈ صحیح ہے تو. تھوڑا سا ہو گیا، بات یہ تھی کہ وہ کہتے تھے کہ میں جس کو گھر آتا ہوں پتا چلتا ہے تو حضرت زہرا کے گھر میں ہے، جب بھی آتا ہوں تمہاری وہ رسول کے گھر میں ہوتی ہو، جب بھی آتا ہوں پتا چلتا ہے حسنین کو کھلا رہی ہے، حسن کو کھلا رہی ہے، بچوں کے ساتھ بیٹھی ہے، خیال کر میں تیرا شوہر ہوں، جن کا موڈ ہے سننے کا ملاج بنانا، میں تیرا شوہر ہوں، میں تم سے افضل ہوں، تمہیں سرکار اتنا موڈ نہ دکھائیے، میں آپ سے افضل ہوں. اب یہ جملہ جمپ لے کے سننے والا ہے، ہاں وہی سنے گا جس کا کھانا ہضم ہو چکا ہے، جس کا کھانا ہضم وہ نہیں سن سکتا، وہ تو سونے کی تیاری کرے گا. خدا سلامت رکھے، جشن ہے جشن، جشن کو سننے کے طریقے اور ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ہے جھگڑا پڑ گیا، جھگڑا پڑا، کام تیز ہو
جان چھوڑنے پہ بات آ گئی۔ انہوں نے کہا کیا کرتے ہو، اللہ لوگ بناتا ہے جو ہے کہ نہیں، انہیں لفظ میں بولنا آتا ہے۔ وہ بندہ خدا کیا کرتا ہے، ہمارے نزدیک عدالت عدل الہی کا نمائندہ رہتا ہے۔ یار میں توجہ چاہتا ہوں، توجہ چاہتا ہوں، شراب پھینکنے میں ہم لوگ میں بن رہی ہے، توجہ چاہتا ہوں میں۔ بہت بڑے جملے قیمتی جملے کیا نام بتا رہے ہیں، نعرہ حیدری، ایک نعرہ سنایا تھا جملہ میں کہتا ہوں، انصاف کیا کرو، خدا سلامت رکھے آپ، میں خطابت میں انصاف کر رہا ہوں، آپ سماعت انصاف کرنا، مطلب میں نہیں مانی کہ میں آگے پڑھنا ہے، توجہ چاہتا ہوں میں۔ سرکار میں آپ کا دوست ہوں، نو ڈاؤٹ، ٹھیک ہے، آپ ہمارے فرینڈ ہیں، سرکار میں ہیں، اسے سمجھائیے، نہ کسی لاکل، توجہ چاہتا ہوں، بات دیتا ہوں بیٹا، نہ کسی لاکل عورت ہے، اسے سمجھائیے، میں اس کا شوہر ہوں۔ آپ نے بتایا تھا قرآن کہتا ہے جاؤ لوگ بامن عالم میں تھا، مرد عورت پہ حاکم ہوتا ہے، سمجھائیے اسے۔ سرکار کہتے ہیں ٹھیک، اور کچھ، اسے سمجھائیے، ہم جنگوں میں ساتھ گئے ہیں، چاہے خیمے میں بیٹھ رہے ہیں، سلوار تو خریدنے کا ہم آگے بڑھانا، نعرہ ایسے لگا کے تاکہ پتہ چلے کہ اگر اس کے باہر یہ آواز جا رہی ہے تو روکے گا، اس کے ہم زیادہ بیٹھے، میں تو چلو چھپا لوں گا، وہ ہزاروں بندے تھے، لیکن کہاں تک چھپاؤں گا، پتہ چل جاتا ہے کتنے بندے بیٹھے، باقی چار کروڑ سے کہ نعرہ آ کے مولوی کا کام بن جاتا ہے، ہم جنوں میں ساتھ جاتے ہیں، ہم سب سے عمر میں آپ کے پیچھے نمازی ہے، مختدی ہے، اسے سمجھائیے، یہ کہاں پھر رہی ہے، اسے سمجھائیے، مجھے یہ کہہ کے آئی ہے، یہ مجھ سے افضل ہے۔ بول لگا اس سے بات پہ کرنی، بات کر کے باہر ہے، سرکار بتائیے، مسکرائے آ کے سرکار ڈانٹ کے آئے ہوں گے، سرکار بتائیے، فیصلہ فرمائیے، کیا فیصلہ یہی ہے، جو وہ کہتی ہے وہ افضل ہے، ٹھیک ہے وہ افضل ہے، نہیں نہیں، خاموشی حرام ہے، خاموشی حرام ہے، خاموشی حرام ہے، فیصلہ کرو جب حسن کی داڑھی کا مقابلہ ایک
ایک منٹ اور دعا. امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارقدس بارقدس میں ایک شخص آتا ہے, سوال کرتا ہے, سوال کرتے کرتے اس کا چہرہ مرتھا گیا, زبان نسا کر دیا. میرے مولا فرماتے ہیں کیا بات ہے, کہو جو ایک منٹ مانگے میں آپ سے کیا بات ہے. کہ مولا مجھے مانگنے کی عادت نہیں ہے, مجھے کبھی کسی سے مانگا نہیں ہے, آپ سے مانگ رہا ہوں. میرے مولا فرماتے ہیں پریشانی کی کیا بات ہے, بندہ بندے سے مانگ رہا ہے. تو سوالی سوالی سے سوال کر رہا ہے, تو سوالی ہے سوالی سے سوال کر رہا ہے. کہا میں نے مانگا کبھی نہیں. کہا گھبرانے کی نہ, ٹھیک کر زبان کو, ٹھیک کر, اس لیے کہ تو سوالی سوالی ہے اور سوالی سے مانگ رہا ہے. فرق یہ ہے کہ تو ہمارے در کا سوالی ہے, ہم اس کے در کے سوالی ہے. ہمارے گھر پہ سوال کرنے والی عادت بند نہ کرنا, کہیں وہ دینے والی عادت بند نہ کر دے. اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد کے واسطہ محمد وعلی محمد کی عزت و عظمت کا ایگزیکٹ 31 منٹ, ایک منٹ میں نے مانگا تھا 31 منٹ پڑا ہے. اپنی گھر آگے کر کے مت نہ کہنا کہ زیادہ پڑا آپ نے. میرا اپنے واسطہ محمد وعلی محمد کی عزت و عظمت کا اس عبادت کو قبول فرما. میرے ماں بہنی بیٹیاں خواتین حضرات جتنے یہاں بچے بڑے بزرگ سب بیٹھے ہیں, میرے مالک امام حسن کی اس خوشی کا صدقہ, ولادت کے باسعادت کا صدقہ, میرے مالک ہمارے اعمال معاف کر کے تم خوش کر دے. ہمارے جو اعمال ہے گناہ کبیرا اور صغیرا انہیں معاف کر دے, ہمیں خوش کر دے. ہمارے جو صحیح اعمال انہیں قبول فرما, ہمیں خوش کر دے. ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمیں خوش کر دے. ہمارے معلومے کے گناہوں کو بخش دے, بخش دے, ہمیں خوش کر دے. ہمارے ننہال ددہال کے گناہوں کو بخش دے, ہمیں معاف فرما دے. علماء کرام ابو غلام نے خدمت دین کی ہے, ان کے سبل کو قبول فرما. ہمیں حق کہنے, حق سننے, حق سمجھنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کے مرحومین کے لیے, جن کا میں نے نام ابتدا میں لیا تھا, سب کے مرحومین کے لیے فاتحہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.